बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज दो इश्यूज़ हम डिस्कस करेंगे। एक तो एक खातून ने अपने मियाँ के बुरे रवैये का जिक्र किया है कि वो बार बार बुरा हो जाता है और उससे ये दिल बर्दाश्त होती हैं, और वो कहती हैं कि अब वो हालात ठीक करने की कोशिश करता है पर अब मैं होने नहीं देती। ओके, ये भी दिलचस्प चीज़ है और ये हर दूसरे घर में होता है कि जिसने हालात ख़राब किए हों, जब वो ठीक करने लगता है तो दूसरा फिर उससे तावन नहीं करता। दूसरा इरफाना बाबर साहब ने कहा है, और उन्होंने कहा कि मैं आप जहाँ भी रहें अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आपकी ओर ढेरों खुशियाँ, आसानियाँ, इज़्ज़तें दे, चूँकि आप ये हमें देते हैं तीनों चीज़ें। वाजिबा, मज़ा आ गया। यास्मीन शोएब साहबा कहती हैं कि गज़ा और फ़लस्तीन के लोगों से मुझे बहुत हमदर्दी है, बहुत मोहब्बत है और मैं बहुत परेशान हूँ। उनके अब तो बेचारे घास खाने पे मजबूर हैं, खुराक का इतना मसला हुआ है। वो कहती हैं कि प्लीज़ इस बारे में वीडियो बनाइए और तफसील बताइए कि क्या उनकी मदद की कोई सूरत हो सकती है। बेटा, इस वक्त दुनिया में मैं आपको हैरान कुन बात बताऊं कि वाहिद पाकिस्तान है, और पाकिस्तान में भी अल खिदमत फाउंडेशन, जिन्होंने NDMA के साथ मिल के, NDMA गवर्नमेंट का अदारा है और नेशनल डिज़ास्टर वाला जो है, अब तक 5 जहाज़ वो जा चुके हैं सामान के। अभी जो 3-4 रोज़ पहले गया है 130 टन सामान गया है, जिसमें 5 टन कंबल थे, 30 टन जो तैयार खुराक थी डिब्बों में बंद वो थी, कोई 25 टन के करीब मेडिसिन थी, इसी तौर पे जो बाकी ज़रूरत की चीज़ें हैं। और पाकिस्तान से यानी अल्लाह ने हमारे लोगों को, बहुत ही अच्छे लोग हैं, अल्लाह इनकी इसको कबूल करे। अब्दुल शकूर साहब थे, ये काहिरा गए, यहाँ से वकास जाफरी साहब हैं जो अल खिदमत फाउंडेशन के सेक्रेटरी हैं। अब्दुल शकूर साहब यानी जो यूँ समझे जो आलमी अल खिदमत है, उसका नाम शायद उन्होंने ग्लोबल अल खिदमत रखा है, तो वो उसके सरबराह हैं। तो पाकिस्तान से कोई पैसा बाहर नहीं जा सकता, पैसे की भी कमी है। दूसरा, गवर्नमेंट का कोई फ़ंड, ऐसे अरेंजमेंट्स हैं कि ये बाहर नहीं पैसे जा सकते। सो अल खिदमत अब तक 3 अरब 300 करोड़ का सामान, अद्वियात, खाने, ये वहाँ भेज चुकी है। इन्होंने जो रूट इख्तियार किया, ये वहाँ पहुँचे, पहले तुर्की वालों के साथ मिलकर करते थे, फिर इन्होंने रेड क्रिसेंट जो कायरो में है, यानी 5-6 यूँ समझे जैसे हमारा कनाल होता है, इतना बड़ा इन्होंने वेयर हाउस वहाँ बनाया। तो जो सामान जाता है वहाँ रखते हैं। वहाँ से फिर ये रफ़ा बॉर्डर से पहले एक शहर है, वहाँ एक और जो आलमी तंजीम है वहाँ की, उनके साथ मिलके वहाँ पर स्टोर करते हैं। वहाँ से फिर इसराइल जाता है यह सामान। पहले यानी इस जंग से पहले 500 ट्रक डेली जाते थे, खाने की चीज़ें, जो बाकी अशिया जो होती है ज़रूरत की। अभी इसराइल सिर्फ 16 ट्रक जाने की इजाज़त देता है, वो भी ना वहाँ लाइफ सेविंग ड्रग्स बची हैं, ना कोई खाना बचा है। पहले ये चीज़ें इसराइल में जाती हैं, वहाँ इसराइल के अंदर, और फिर वहाँ से उनकी जो फ़ौज है वो एक एक चीज़ को चेक करती है। यानी यहाँ से गए यहाँ, फिर यहाँ से वापस आए, फिर वापस आके रफ़ा बॉर्डर पे जाते हैं, फिर वहाँ से गज़ा और खान यूनुस तक चीज़ें जाती हैं। तो अल खिदमत वालों ने ये काम किया जो मुझे बहुत हैरान कुन लगा, कि जो उनके डोनर्स और उनके दोस्त अहबाब थे अमेरिका में या UK में या यूरोप में, तो जो पैसे यहाँ जमा हुए, उन्होंने जो इमदाद वहाँ से पाकिस्तान आती है उसको उसमें कन्वर्ट कर दिया और उनसे कहा कि आप पैसे मत भेजिएगा। और वो पैसे जो 3 अरब अब तक हुए, उनको उन्होंने वहाँ भेजा, वहाँ जाकर सामान लिया। अभी जो नया काम इन्होंने किया ज़िंदगी में पहली दफ़ा पाकिस्तान में, कि पाकिस्तान की जो नेवी है उसके साथ मिलके 400 टन सामान जो है वो जा रहा है। ये जॉर्डन के रास्ते जाएगा, यानी ये उन्होंने दूसरा रूट इख्तियार किया। जॉर्डन के ताल्लुकात इसराइल से थोड़े ठीक हैं, उनका सफारतखाना भी वहाँ है, और जो तय किया है कि वहाँ से जहाज़ से ये चीज़ें गिराई जाएंगी, जैसे पैराशूट से गिराया जाता है। तो उस 40 किलोमीटर का तो इलाका है। आप सोचिए वो बेचारे इस वक्त, अभी मैं कल की खबर पढ़ रहा था कि खाने को अब कोई चीज़ नहीं बची, तो घास खा खा के वो गुजारा कर रहे हैं। ना बिजली है, ना पानी है, ना पेट्रोल है। अन-नसर हॉस्पिटल था, उसको कई दिन से फ़ौज ने घेरा हुआ था, इसराइली फ़ौज ने।
رات انہوں نے قبضہ کر کے سب مریضوں کو جو بیچارے تھے انٹینسو کیئر والے تو مر گئے، جب آپ ان کو انکیوبیٹر سے نکالتے ہیں تو زندہ نہیں بچتے. کچھ 37-38 بچے تھے جو نومولود تھے، وہ مرے، باقی سب کو انہوں نے نکال کے. اب وہ ان کا خیال یہ ہے کہ اس کو پورا بلڈوزر پھیر کے تو برابر کر دیں گے. اور وہاں جو ان کے نقطہ نگاہ سے فلسطینی جو لڑنے والے ہیں وہ چھپ جاتے ہیں ہاسپٹلز میں، تو وہ اس وجہ سے سارے ہاسپٹل انہوں نے برباد کیے ہیں. پہلے وارننگ دیتے ہیں، پھر ان پہ بمباری کرتے ہیں، پھر ڈرون سے بھی بھیجتے ہیں. تو ابھی جو واحد اوپننگ ہے وہ الخدمت فاؤنڈیشن ہے، ایک تنظیم ترکی کی ہے، اس کا بھلا سا نام ہے، وہ بھی ان دونوں مل کے کرتے ہیں. اور جو ایک تنظیم وہاں تھی غزہ میں، اب تو بیچارے ظاہر ان کے لوگ زندہ بھی نہیں بچے. تو ابھی بھی آپ کہیں دینا چاہتے ہیں پیسے یا کچھ اور چیزیں تو الخدمت فاؤنڈیشن کا نمبر آپ اسے ڈھونڈ لیں نیٹ سے، اور کوئی 08 سم تھنگ ہے، آپ ان سے رابطہ کریں، وہ آپ کے یہاں سے آ کے اس کو پک کر لیں گے، یا جہاں بھی ان کا دفتر ہو وہاں سے جا کے آپ جمع کرا سکتے ہیں. سب سے قابل اعتماد اور قابل اعتبار لوگ ہیں اور بے غرض کرتے ہیں، یعنی ان کے ہزاروں سے زیادہ لوگ ہیں جو والنٹیئرز ہیں اور جنہوں نے یہ کام کیا، اور کام تو اللہ ہی کرواتا ہے، وہی ان کو وہاں پہنچاتا ہے. سو حکومت پاکستان افورڈ نہیں کر سکتی تھی اور وہ نہیں کر پائے، لیکن ان کی یہ مہربانی کہ انہوں نے NDMA کو شاہین ایئر کے ساتھ مل کے جہاز، اس کا کرایہ بھی غالباً $16 لاکھ کے قریب اس کا کرایہ ہوتا ہے. تو ابھی جو اگلا جہاز ہے وہ اس کا کرایہ بھی الخدمت والے خود دے رہے ہیں، یعنی اس کا ہوائی جہاز کا. اور ایک چیز اور، انہوں نے ابھی ٹویوٹا والوں سے کہا کہ 20 بڑی ایمبولینسز بنائی ہیں کراچی میں، اور یہ جو بحری جہاز پہ سامان جائے گا جو اس میں جائیں گی، تو اللہ کرے یہ وہاں پہنچیں اور لوگوں کے کام آئیں. اچھا جی، اب وہ جو اصل مسئلہ جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا، نام انہوں نے پورا نہیں لکھا، اریب کر کے کچھ لکھا ہے. تو بیٹا جی، آپ کا شوہر، امید تو یہی ہے کہ ذہنی طور پہ وہ ہوگا متوازن آدمی. اب نارمل بندہ ہوتا تو آپ سے شادی نہ کرتے، خوش عقل بھی ہوگا، تو ہی آپ نے اور آپ کے گھر والوں نے پسند کیا. تو میرے بچے ایک نارمل آدمی سے شادی کی، ٹھیک خاندان والا تھا، پڑھا لکھا بھی ہوگا، کام بھی کرتا ہوگا. آخر ایسا کیا ہوتا ہے کہ شوہر بار بار ناراض ہوتا ہے؟ یہ میں آپ کے علاوہ باقی سب بچیوں سے پوچھ رہا ہوں. ہماری دوست ہم سے ناراض ہو، ہم کو پتہ چل جاتا ہے ناراض ہونے والی ہے، اب ہو گئی ہے، اب ہو چکی ہے، اب اس کو کیسے واپس لانا. تو شوہر سے کوئی ضد ہے کہ ہم نے اپنے شوہر کو ناراض کرنا ہے. اس کو اگر ڈاؤن نیک پسند نہیں ہے مت پہنے، اس کو اگر بالوں کا کوئی سٹائل پسند نہیں ہے مت وہ کیجئے. وہ آپ کی اونچا بولنے کی عادت سے تنگ آتا ہے تو مت بولیے. وہ ایون آپ کے آگے بولنے سے تنگ ہے تو مت بولیے. یعنی جو چیز اس کو اچھی نہیں لگتی، آپ اس کا مقابلہ کرنے نہیں آئے، اس کے دل میں بسنے آئے ہو. اس کی اولاد کو اور آپ کی اولاد کو مل کے آپ دونوں کو مکمل کرنا ہے. یعنی تیسرا تو بڑا کام نہیں، آپ نے کہا دنیا میں کوئی انقلاب لے کے آنا ہے، یا آپ نے کوئی بغاوت کرنی ہے اور آپ نے کسی جگہ الیکشن جا کے لڑنا ہے. کوئی کام بھی آپ نے نہیں کرنا. جو کرنے کا کام ہے، میاں کے ساتھ خوش رہیں، اس کو راضی رکھیں. جس باتوں سے وہ تنگ آتا ہے وہ کرنا بند کر دیجیے، میاں کا رویہ سیدھا ہو جائے گا. جہاں جہاں ہمیں لوگ محبت کرتے ہیں، ہم پاگل نہیں ہوتے کہ اس کی محبت کا جواب نفرت سے دیں. پر آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ کسی دکان پہ جا کے بھی آپ نفرت سے، حقارت سے کوئی چیز مانگیں، سلوک کریں تو وہ کیسا سلوک کریں گے؟ یہ تو پھر زندگی کا آپ مالک نہ کہیں، آپ کی زندگی کا ساتھی ہے، محافظ ہے. اور اب وہ جب چیزوں کو ٹھیک کرنے لگتا ہے، ہم سارے زندگی میں کبھی ایک جیسے نہیں رہتے. ویسے تو قرآن پاک کا حکم ہے، تلکل ایام نداولھا بین الناس، اللہ لوگوں پہ دنوں کو بدلتے رہتے ہیں، کبھی اچھے کبھی برے آتے رہتے ہیں، اللہ کا یہ نظام ہے. مگر زندگی میں کبھی آپ سے غلطی ہو جائے، بہن بھائی سے ہو جائے، ماں باپ سے ہو جائے، تو کیا پھر ساری عمر ہم جھنڈے لہراتے رہیں گے؟ میں ناراض ہوں، میں ناراض ہوں، میں معاف نہیں کروں گا. جو دنیا کا مالک ہے رب، وہ معاف کر دیتا سب سے آسانی کے ساتھ.
100 قتلوں کے بعد بھی معاف کر دیتا ہے. ہم کیا چیز ہیں؟ کیا پدھی اور کیا پدھی کا شوربہ. ہم کہتے ہیں معاف نہیں کرنا, میں حالات ٹھیک نہیں ہونے دوں گی. اوکے, پھر آگ جلائیے. اگر گیس نہیں آ رہی تو وہ جو ہوتی ہے کون سی, یہ جو مہنگی سی گیس ہے LPG, اس کا چولہا جلائیے, ہاتھ اوپر رکھیے. جب پگھلنے لگیں تو پھر فیل کیجئے گا درد ہوتا کہ نہیں ہوتا. جب ہم کسی گندگی میں گر جائیں, برے رویے کے دلدل میں گر جائیں, تو کوئی ہاتھ بڑھائے تو ہاتھ پکڑ کے اٹھ جاتے ہیں. یہ تھوڑی کہتے ہیں یار دفعہ میں نے نہیں آنا, میں یہیں کمفرٹیبل ہوں, یہاں مجھے اس گندگی کا دلدل کا مزہ آ رہا ہے. جب بھی زندگی میں کبھی کوئی کمی کوتاہی ہو جائے کسی سے, خود اپنے سے بھی, تو فوراً اس سچویشن سے نکلنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہ ہے عقل مندی, سمجھداری اور دانش مندی. جب آپ یہ نہیں کرتے تو پھر نقصان ہو جاتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.